अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, बच्चों और मेरे काबिल एहतराम बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल आपको बताया गया कि जो अरबी के हरूफ तहज्जी हैं, अरबी के जो हरूफ हैं उनको किस तरीके से अदा किया जाएगा। अब हमने आहिस्ता आहिस्ता अल्फाज की तरफ जाना है कि किस तरीके से हम लफ्ज़ बनाएंगे मुख्तलिफ़ हरूफ को मिलाकर। उसको समझने के लिए ज़रूरी है कि जो हमारे हरूफ हैं उनकी जो मुख्तलिफ़ शक्लें हैं उसको समझा जाए, क्योंकि कभी भी मुकम्मल हर्फ दूसरे मुकम्मल हर्फ के साथ नहीं मिल सकता। उसको हमें उसकी शक्ल तब्दील करके दूसरे लफ्ज़ के साथ मिलाना पड़ता है। तो आपको मैं जल्दी से एक उसका ख़ुलासा पेश करता हूँ, आप उसकी शक्लें देख लीजिए और उसके बाद इंशाअल्लाह हम थोड़े से अल्फाज देखेंगे ताकि आपको वो शक्लों को अल्फाज के अंदर इस्तेमाल करना आपके लिए, समझने के लिए आपके लिए आसान हो। अलिफ़, जैसा कि कल आपको बताया था, ये नॉर्मल अलिफ़ आपको इस तरह मिलेगा, लेकिन अलिफ़ की एक दूसरी शक्ल है जो कि इस तरह है। और ये अलिफ़, इसका ये थोड़ा सा ये हिस्सा ये बताएगा कि ये अलिफ़ अल्फाज के आखिर में इस्तेमाल होता है और ये अ, अ, इससे जो पिछला हर्फ होगा उसके साथ जोड़ने के लिए इस्तेमाल होता है। इसको हम वैसे लिंक बोलते हैं, या एक छोटा सा उसका हिस्सा जो कि पिछली तरफ है, इसका मतलब है कि जो पीछे इसके साथ लेटर होगा, ये पिछला जो हर्फ होगा उसके साथ अलिफ मिल सकता है। ये बा, आपने आपको कल बताया, ये जो बा है ये आधा है, ये बा की दूसरी शक्ल है। और हमेशा ये बा लफ्ज़ों के अंदर इस्तेमाल होगा। जब बा शुरू में आएगा और इस बा ने आगे किसी हर्फ के साथ मिलना होगा तो उसकी शक्ल तकरीबन आधी हो जाएगी। हम मुकम्मल बा को कभी भी अगले लफ्ज़ के साथ नहीं मिला सकते। ता, ये एक और ता जो कि बा की तरह ही है, लेकिन इसके ऊपर दो नुक्ते हैं, बा के नीचे एक नुक्ता है। और ये ऊपर से थोड़ी शेप नीचे तक रॉ की तरह ये भी ता है। कभी कभी कुरान पाक में ता इस तरह भी इस्तेमाल होगा, तो आप इसको भी जहन में रखिएगा ताकि आपको कोई मुश्किल पेश ना आए लफ्ज़ों को रिकॉग्नाइज़ करने के लिए। जीम, आपको कल इसकी प्रोनाउंसिएशन बताई थी, ये जीम आधा है। जब जीम की ये शक्ल होगी तो इस जीम को हम किसी अगले हर्फ के साथ मिला सकते हैं और ये जीम हमेशा अल्फाज के आखिर में आएगा। हा, हा, ये भी जैसा कि कल आपको बताया गया इसके प्रोनाउंसिएशन कि ये गले के दरमियानी हिस्से से निकलता है। और ये जो हा है इसको हम आधा हा कंसीडर करेंगे क्योंकि इसने आगे हर्फ के साथ जुड़ना है। दाल, और ये भी दाल, इस दाल के पीछे आप लिंक देख रहे हैं क्योंकि ये दाल अपने से पिछले हर्फ के साथ मिलेगा अल्फाज के अंदर। और दाल भी इसी तरह ही है, लेकिन उसके ऊपर एक नुक्ता है और दाल के ऊपर कोई नुक्ता नहीं। मैंने खौ यहाँ मिस किया सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि खौ की शक्ल भी सेम ही है, एक ही तरह की है जीम और हा की तरह, लेकिन खौ के ऊपर नुक्ता होगा, जीम के नीचे नुक्ता होगा और हा के ऊपर कोई नुक्ता नहीं। रॉ और ज़ा, इनकी दो शक्लें ये भी हैं, इस ज़ा के ऊपर नुक्ता है और रॉ के ऊपर कोई नुक्ता नहीं है। तो कुरान पाक में कहीं आप ये रॉ देखेंगे, कहीं ये रॉ देखेंगे, लेकिन इन शक्लों को अपने ज़हन में रखिए ताकि अल्फाज को समझने में आपको मुश्किल पेश ना आए। सीन, और ये सीन आप देख रहे हैं कि उसका लिंक आगे की तरफ जो है, इसका मतलब है कि ये सीन अल्फाज के शुरू में इस्तेमाल होगा और आगे अगले हर्फ के साथ जुड़ने के लिए काम आएगा। और ये शीन भी इसी तरह ही है, फ़र्क सिर्फ नुकात का है कि सीन के पास कोई नुक्ता नहीं और शीन के नुकात जो हैं वो 3 हैं। सौद, सौद, ये भी सौद, आप जैसे मैंने सीन और शीन में अर्ज़ किया, सौद के पास भी ये जो जगह है ये अगले लफ्ज़ के साथ, अगले हर्फ के साथ मिलने के लिए इस्तेमाल होगी। और दौद भी इसी तरह ही होगा। उसके बाद आइन, इसको आपने गले से बोलना है, गले के दरमियानी हिस्से से, और सही तरीके से अदा करना है ताकि आपकी किरत खूबसूरत हो। इसकी दो और शेप्स हैं और शक्लें हैं। इस आइन का देख रहे हैं गोल गोल सा दरमियान में, ये अगले हर्फ के साथ मिलेगा और ये पिछले हर्फ के साथ। तो जब आइन दरमियान में आता है तो आइन की ये शक्ल होगी और जब आइन आखिर में आएगा तो उसकी शक्ल ये होगी। गैन, गैन की भी वही आइन की तरह 3 शक्लें हैं, आपने उसको लाजमी याद करना है। और फ़र्क सिर्फ नुक्ते का है कि गैन के ऊपर एक नुक्ता है और आइन के ऊपर कोई नुक्ता नहीं। फ़ा और कौफ,
فا کے اوپر ایک نقطہ اور قوف کے اوپر دو نقطے. جب فا شروع میں آئے گا اور قوف تو آخر میں آئیں گے تو اس طرح ہوں گے, اور جب شروع میں آئیں گے تو آپ نے اس کو آدھا کر دینا ہے. کاف کاف اور کاف. نارملی کاف کے نیچے درمیان میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایس کی طرح کا ایک سٹرکچر ہے, اور یہ کاف ایک لمبے ہاتھ کی طرح, اور یہ ایک اور کاف ہے. ان تینوں کی شکلیں آپ ذہن میں رکھیں, تینوں ہی کاف ہیں اور یہ آخر میں استعمال ہوگا, اور یہ دونوں کاف نارملی الفاظ کے شروع میں آپ دیکھیں گے. لام اور یہ لام. اب یہاں ایک چیز آپ نوٹ کیجئے, الف کا جو لنک ہے وہ سیدھی طرف سیدھی جانب ہے, اور یہ بائیں جانب ہے. لام کا جو لنک ہے یہ بائیں جانب جائے گا. تو اگر آپ سیدھی لائن دیکھیں, اگر تو وہ سیدھی طرف جاتی ہے تو وہ الف ہوگا الفاظ کے اندر, اور اگر وہ الٹی جانب ہے تو پھر وہ لام ہوگا. اس چیز کا بھی دھیان رکھیے گا. میم میم اور یہ میم, یہ میم جو ہے یہ الفاظ کے درمیان میں, یہ میم آخر میں, اور نارملی یہ میم شروع میں انشاءاللہ. نون, یہ بھی نون ہے اور یہ بھی نون. یہاں دیکھیے یہ نون استعمال ہوگا, یہ اور زا تھوڑے ملتے ہیں, ان میں آپ نے کنفیوز نہیں ہونا, پریشان نہیں ہونا. زا جب بھی الفاظ کے بیچ میں آتا ہے تو زا اور اس کے اگلے حرف کے بیچ میں خالی جگہ ہوتی ہے, اور نون اور اس کے اگلے حرف میں خالی جگہ نہیں ہوتی. تو جب آپ الفاظ کے بیچ میں دیکھیں یہ دونوں شکلیں تو آپ کنفیوز نہ ہو, صرف دیکھیں کہ اگر کوئی جوائن ہو رہا ہے اس طرح جس کے بیچ میں جگہ نہیں ہے تو وہ ہے نون, اور اگر کسی کے بیچ میں آپ کو جگہ ملتی ہے تو وہ ہے زا. تو انشاءاللہ آپ کی غلطی نہیں ہوگی. ہا کی 5 شکلیں, یہ بھی آپ غور سے دیکھ لیں. ہا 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 اور ہا. یہ تھوڑا الفاظ کے بیچ میں جب کبھی یہ ہا آئے گا تو آپ کو مشکل ہوگی فائنڈ آؤٹ کرنے میں. کبھی ایسے لگے گا کہ را ہے, کبھی لگے گا کہ ہا ہے, لیکن آسانی کے ساتھ یاد کرنے کا میں آپ کو کلیہ بتاتا ہوں کہ اگر یہ ہا آتا ہے تو اس کو را کے ساتھ کنفیوز نہ کیجیے گا, کہ را اور اگلے حرف کے بیچ میں جگہ ہوتی ہے خالی جگہ, اور ہا اور اس کے اگلے حرف کے اندر خالی جگہ نہیں ہوتی. تو یہ آپ نے 5 شکلیں جو ہا کی ہیں ان کو ذہن میں رکھنا ہے تاکہ آپ کو قرآن پاک پڑھنے میں کوئی غلطی کا شائبہ نہ ہو, غلطی کا اندیشہ نہ ہو. اور یہ ہے یا, اور یہ بھی یا. یہ یا شروع میں آتا ہے الفاظ کے بیچ میں, اور یہ تا کے ساتھ آپ نے کنفیوز نہیں کرنا, تا کے اوپر 2 نقطے ہوں گے اور یا کے نیچے 2 نقطے ہوں گے. ان سب شیپس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے, اور میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طریقے سے یہ الفاظ کے بیچ میں استعمال ہوں گے, تاکہ آپ کو ایک اچھے طریقے سے آئیڈیا ہو جائے کہ انشاءاللہ جب آپ آگے موو آن کریں گے تو آپ کو الفاظ کے پڑھنے میں یا ان کے ادا کرنے میں کوئی غلطی نہ ہو. تو میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں کس طریقے سے استعمال ہوتے ہیں. الف لام الف لام الف. یہاں آپ کو دکھایا گیا ہے کہ کس طریقے سے لام اور الف مختلف شکلوں میں استعمال ہو سکتے ہیں. اب یہ با ہے, اس کے آگے جوائن الف مل رہا ہے, با الف. ایک نقطہ اوپر ہوگا تو یہ کیا ہوگا, نون الف. اس طریقے سے آپ چلتے جائیے. یہ ہے جیم, جیم کے آگے الف ملا ہوا ہے, جیم الف. ہا الف. اس طریقے سے یہ دیکھیے یہ لام ہے. اگر یہ الٹی طرف مڑتا ہے تو یہ لام ہوتا ہے, اور اگر یہ سیدھی طرف مڑتا ہے تو الف. یہ آپ کو بتایا تھا کہ لانگ ہینڈ جو ہے, یہ ایک ڈنڈا سا ہے, یہ ہے کاف. کاف با کے ساتھ جوائن ہو رہا ہے, کاف با کاف تا. اس طریقے سے یہ تمام الفاظ کے اندر استعمال ہوں گے. یہ ہے خا, اس کے بعد زا. میں نے آپ کو را کی شے بتائی تھی, اس سے کنفیوز نہ کیجیے گا. پہلا حرف ہے با اور دوسرا حرف ہے را. تو ایک آپ کو بتایا تھا با اور تا جو کہ اس طرح کی شیپ کے ہیں. یہ دیکھیں ایک نقطہ نیچے جو ہے یہ با کا ہے, اور یہ آگے جیم, پھر با عین یا غین. اور اس طریقے سے یہ تین حرف اکٹھے ملے ہوئے ہیں الفاظ بنانے کے لیے. پہلا ہے با, اس کے بعد لام, اس کے بعد با. یہاں با, اس کے بعد ہا جو ہاں میں نے آپ کو بھی بتایا ہے, اور یہ میم اس کے آخر میں. با ہا میم. با عین دال. اس طریقے سے یہاں دیکھیے ہا لام کاف سین خا تا. تو آپ کو ابھی دکھایا گیا ہے کہ کس طریقے سے یہ جو اسمال لیٹرز ہیں, یہ چھوٹے جو شکلیں ہیں مختلف حروف کی, کس طریقے سے یہ ملیں گے اور آپس میں الفاظ بنائیں گے. آج کی ویڈیو کے کمنٹس میں یا ڈسکرپشن میں یہ جو میں نے آپ کو بھی صفحات دکھائے ہیں, جو آپ کو الفاظ دکھائے ہیں, یہ میں ان ویڈیوز کے اندر شامل کر دوں گا تاکہ آپ ان پیجز کو ڈاؤن لوڈ کریں, ان کو میری ویڈیو کو دیکھیں اور ان تمام حروف کو خود پریکٹس کریں, کیونکہ آگے جو اسباق ہوں گے ان کو سمجھنے کے لیے ان کا علم آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے.
تو انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ نماز کی پابندی کیجیے اور قرآن پاک کے لیے لازمی روزانہ ٹائم نکالیں، اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کثرت سے درود پاک پڑھتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔